अस्सलाम वालेकुम ख़ज़ीन हज़रात, पेश खिदमत है आपका हस्ब हाल। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम। जुनैद, हम लोग यहाँ पे बैठे होते हैं पाकिस्तान के अंदर, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, और यहाँ पे बड़े सौखे हैं। और यहाँ पे चलो कोई अगर किसी की कोई प्रॉब्लम होती है तो एक दूसरे के साथ दुख सुख फोड़ के अपनी पड़ास निकाल लेते हैं। किसी का मसला हल हो जाता है, किसी का नहीं होता, तो चलो दिल की पड़ास तो निकल जाती है। सही। मैं अक्सर सोचता हूँ यार, बाहर जो दोस्त हैं हमारे पाकिस्तानी भाई जो बाहर के मुल्कों में रोजगारी के चक्कर में शिफ्ट हो गए हुए हैं, उनसे कभी बात होती है तो उनकी अजीब अजीब सी परेशानियां होती हैं और अजीब अजीब से उनके प्रॉब्लम ऐसे सुनने को मिलते हैं जिसको सुन के तो बंदा कहता है कि यार ये बेचारे उधर तो सड़ते कुड़ते ही होंगे नेरा, इनकी तो ना उधर का आवाज सुनने वाला है, ना कोई ये उधर को बैठ के शाम को मेला लगा के यारों दोस्तों के साथ को डिस्कस कर सकते हैं, को दिल की पड़ास निकाल सकते हैं। तो तुम बताओ ना कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की फरियाद किसको सुननी चाहिए? जो उधर पाकिस्तानी एम्बेसियां बनी हुई हैं, बस वहां पे याहिर है पूरा एक अमला बैठा होता है, स्टाफ होता है, इसलिए बैठा होता है कि पाकिस्तानी जो उधर हैं उनके साथ उनकी प्रॉब्लम्स भी शेयर की जाए, उनके काम आया जाए, अपने मुल्क की मदद की जाए वहां बैठ के। तो ये जो प्रॉब्लम होती हैं बाहर के मुल्कों के पाकिस्तानियों की, ये क्यों नहीं यार ये एम्बेसियों वाले सुनते, ये उधर किस बात के करोड़ों रुपये ले रहे हो? यही सवाल मेरा तुमसे है, क्यों वो पाकिस्तानियों की फरियाद नहीं सुनते? नहीं तो यही मैं सवाल कर रहा हूँ ना यही मैं तुमसे कह रहा हूँ, तुम बताओ। लो ये तो अब मैच पड़ गया, तुम बताओ वाला। और भाई जी मेरा तो ख्याल यही है कि वहां पे सारे सिफारशी बैठे होते हैं, हमारे तो सुनने में जो चीजें आती हैं, जो मीडिया में नजर आ रहा होता है, वो तो मेरा ख्याल है यही है कि सारी ये पॉलिटिकल बेस पे या यारी दोस्ती पे या रिश्तेदारी बेस पे ये पोस्टें दे देते हैं, पकड़ा देते हैं अपने इर्द गिर्द के लोगों। दर्जनों की तादाद में इस वक्त पाकिस्तानी सियासतदानों के जो भांजे भतीजे बेटे बेटियां वो बैरूनी सफारत खानों में आराम मौजें कर रहे हैं, और जो सफ़ीर के ओहदे पर मुतय्यन है, हाई कमिश्नर्स जो हैं, उनमें भी मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में से एक है जहां पे सबसे ज्यादा तादाद है नॉन कैरियर डिप्लोमेट्स की। यानी वो उनका सफारतकारी से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मौजें कर रहे हैं। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि मेरा जो छोटा बेटा है ना दमदमा, वो जरा थोड़ा सा सियाना हुआ है, मैंने लाड में उसको स्कूटर की अगली सीट पे बैठा दिया, मैंने कहा चलो तुम स्कूटर चलाओ। लाड चढ़ा हुआ था मेरे, हाँ जी, स्टार्ट करके मैंने उसको बैठा दिया, उसने गेयर लगा के रेस जोर से दे के सीधा सामने कंध में मारा। उस दिन से मैं समझ गया हुआ उनके लाड के साथ किसी को कोई सीट पे नहीं बिठाना चाहिए। बिल्कुल। ये जो मैंने स्कूटर वाली मिसाल दी है, इससे मैं कोई जाहिल तो नहीं लगा? इस मिसाल को क्यों मुर्द इल्जाम ठहरा रहे हो उस काम के लिए? मैं तुम्हें बताता हूँ कि पाकिस्तान बेचारा उन बदकिस्मत मुल्कों में से एक है जहां पर सफारत खानों या सफारती अमले की जो परफॉर्मेंस एवेल्युएशन है, उनकी कारकर्दगी को जांचने का कोई सिस्टम मौजूद नहीं है। यानी मुझे 4-5 साल बैरून मुल्क रहने का इत्तेफाक हुआ और मैं पाकिस्तानी सफारत खाने की जो कारकर्दगी है वो हमेशा उसका मवाजना किया करता था हिंदुस्तानी सफारत खाने के साथ, और उनके अखराजात का भी। यकीन करो कि दोनों सूरतों में जमीन और आसमान का फर्क है कि हमारे जो सफारती अमले हैं इनके अलल्ले तलल्ले दुनिया भर में और खास तौर पर बड़े मुल्कों में वो यानी दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनसे कहीं ज्यादा है, और दूसरी तरफ उनकी परफॉर्मेंस जीरो। यानी और चलो मैं कहता हूं कि जनाब जो एक प्रेस अताशी है उसकी कारकर्दगी को यानी 2+2 4 की तरह नहीं जांचा जा सकता, लेकिन कमर्शियल अताशी की परफॉर्मेंस को तो जांचा जा सकता है ना कि हजूरे वाला आज आपने चार्ज लिया है, इसका मतलब है कि 1 साल बाद लाइक ए प्राइवेट कंपनी किसी भी इंटरनेशनल फर्म की तरह कंपनी की तरह आपसे पूछा जाना चाहिए कि आप 1 साल पहले तशरीफ लाए थे, पाकिस्तान से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का ये आलम था, ये प्रॉब्लम्स थी, 1 साल गुजर गया, अब आप अपनी परफॉर्मेंस जरा हमें बताइए। पूछा जा सकता है ना, 1 साल में आपने तो बताएं तो सही ना, हिसाब दें। हाँ, और यही हाल सफीर से पूछा जाना चाहिए कि हजूर वाला आप पर हमारे लाखों डॉलर्स खर्च हो रहे हैं, आपने जब चार्ज लिया था ये मामलात हमारे इस मुल्क में मौजूद थे, हमारे मसाइल इस मुल्क में मौजूद थे, 1 साल गुजर गया, आपने ये मसाइल कहां तक सॉल्व किए? तुम यकीन करो मैं कोई बिल्कुल गुस्से में या कोई नाराजगी के साथ या खिंच कढ़ने के लिए ये बात नहीं कर रहा। बाखुदा मैं तो जितना भी ये एम्बेसियों के माहौल को और इनकी बाल निकल को और इनकी जमा तफरीक को देखता हूँ ना, मुझे तो ऐसे ही लगता है
کہ یہ سارے لوگ ادھر کو پاکستان کی خدمت کے لیے نہیں پکنک منانے گئے ہوتے. ایگزیکٹلی یہ پکنک منانے ہی آئے ہوتے. تم دیکھو نا یار یہ جو سفارشیں کرواتے ہیں, سفارشیں کروا کر اپنی پوسٹنگز لیتے ہیں فورن آفس کے لوگ, یا جو پولیٹیکل جو لوگ ہیں وہ بھی جو نان کیریئر ڈپلومیٹس ہیں, یہ بھی ہمیشہ ان ملکوں کا انتخاب کیوں کرتے ہیں؟ برطانیہ, امریکہ, یہ اسکینڈینیوین کنٹریز کا, سعودی عربیہ کا, دبئی کا, یورپ, اور یہ افریقی ملک میں کیوں نہیں جاتے؟ پاکستان کا امیج بلند کرنے کے لیے ادھر بھی جانا افریقی ملک میں, ادھر کسی ریسٹورنٹ کے باہر بیٹھ کے آپ چرکا کھا رہے ہو اور ادھر سے ہڈی چب کے تو آپ پرے پھینک کے تو ساتھ ہی جنگل میں سے شیر نکل کے ہڈی اٹھا کے باہر نکل جائے, آپ کا ترا نکل جائے, آپ بہرے کو بلا کے پوچھے کہ بھائی جی یہ کیا ہوا ہے, بہرا آگے سے کہے کہ جی آپ تو لکی ہیں جناب, پچھلے سال ادھر ایک ملک کا امبیسڈر بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا تو شیر آیا تھا, آپ کی تو چرگے کی ہڈی لے گیا نا, اس امبیسڈر کو اٹھا کے لے گیا تھا شیر. میں نے یہ جو ہمارے بیرون ملک سفارت خانوں پر اخراجات ہوتے ہیں, اس حوالے سے ہمارے جو سینئر دوست ہیں اسلام آباد کے دنیا نیوز کے, عیسیٰ نقوی صاحب, ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ذرا مجھے کوئی تھوڑی سی گلمپس دکھانے کے لیے ذرا کوئی بتاؤ تو صحیح کہ ہو کیا رہا ہے. انہوں نے کہا جی اتنی بری حالت ہے, اتنی بری حالت ہے کہ پوری دنیا میں اس قدر بیڈ گورننس کہیں کسی دوسرے ملک میں نہیں پائی جاتی, اور اتنے زیادہ اخراجات, یعنی آپ اپنے ملک کا والیوم دیکھیں, اسی ریشو سے آپ دوسرے ملکوں سے اپنا کمپیریزن کر کے دیکھ لیں, پاکستان امیر ترین ملکوں کی صف میں نظر آتا ہے. ابھی یہ تو اخبارات میں کچھ دنوں پہلے یہ خبریں پڑھنے کو ملی تھی نا کہ واجد شمس الحسن صاحب جو برطانیہ میں ہمارے ہائی کمشنر ہیں, ان کو اپنی جب انہوں نے چارج سنبھالا تو ان کو جو 93 وننگٹن روڈ پہ اپنی رہائش کا پسند نہیں آئی. انہوں نے کہا کہ سفارت خانے تک میرا آدھا پونا گھنٹہ لگتا ہے روزانہ جانے میں, اور آدھا پونا گھنٹہ ان کا بہت قیمتی, بہت قیمتی. اتنی دیر میں تو وہ سنا کہ کتنے سارے مریض دیکھ لیتے. انہوں نے کہا کہ یہ رہائش گاہ بند کی جائے اور سفارت خانے کے بالکل قریب ایک رہائش گاہ لی جائے. اب مسئلہ یہ تھا کہ وہ رہائش گاہ کیسے بند کی جائے. انہوں نے کہا کہ جی رینوویشن کی آڑ میں اس کو بند کر دیں, اور رینوویشن کا جو ٹھیکہ تھا, جو ٹینڈر تھا, وہ 1.5 سال تک جاری نہیں کیا گیا, اور جو رہائش گاہ لی گئی ان کی پسند کے مطابق سفارت خانے کے بالکل قریب, اس کا وطن عزیز کے قومی خزانے سے 3.5 برسوں میں 9 کروڑ روپیہ کرایہ ادا کیا گیا ہے. واہ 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 واہ, نہیں واجد شمس الحسن صاحب, ویل ڈن ویل ڈن. کئی ملکوں میں جو ہمارے سفارت خانوں یا ان کی جو رہائش گاہیں ہمارے سفراء کی, وہ جو فروخت کی گئی ہیں بالکل اونے پونے داموں, کوڑیوں کے مول فروخت کی گئی ہیں. 6 ارب ین میں ہم نے جاپان میں اپنا سفارت خانے کی عمارت کو فروخت کیا ہے, اس کی جو کمرشل ویلیو تھی, مارکیٹ ویلیو تھی, وہ 12 ارب ین سے بھی زیادہ تھی. اور جاپان کے علاوہ جرمنی, فلپائن, نائجیریا میں پاکستانی سفارت خانوں یا جو سفراء کی رہائش گاہیں تھیں وہ جس انداز میں فروخت کی گئی ہیں یا خریدی گئی ہیں, تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے ان میں شدید بے ضابطگیوں کی نشاندہی کی ہے, اور یہ بھی کہا ہے کہ ذمہ داران کو قرار واقعی سزا دی جائے. لیکن آج تک کسی ایک سفارش پر عمل درآمد نہیں ہوا. میرا خیال ہے فرانس کا میرا ایک دوست تھا, وہ مجھے بتا رہا تھا کہ جی میاں یہاں پہ جو سب سے مہنگی جگہ ہے نا سڑک جدھر کمرشل ایریا, شانزلیزہ سٹریٹ میں, شانزلیزہ سٹریٹ پر, ادھر انہوں نے امبیسی لی ہوئی ہے. بندہ پوچھے یار کیا ضرورت ہے اتنی مہنگی جگہ پہ لینے کی بھائی امبیسی؟ یا تو ہے نا کہ آپ لوگ بہت پروگریس دکھا رہے ہیں بس, اور 1.5-2 سال میں آپ نے پیرس خرید کے دے دینا ہے پاکستان کو, یا آپ نے امبیسی کے باہر بنیانوں کا سٹال لگانا ہے, پھر تو چلو ٹھیک ہے کمرشل جگہ پہ لے رہے ہوتا ہے نا. سیڈ بزنس بھی کرتے ہیں یار کئی لوگ. تم یقین کرو کہ دنیا کے کسی ملک میں بھی آباد پاکستانیوں سے ان کا سب سے بڑا مسئلہ پوچھ کے دیکھ لو, وہ کہیں گے کہ جی ہمارے سفارتی عملے کی کارکردگی اور ان کا ہمارے ساتھ ناروا سلوک. یار کسی بار کوئی بھی پاکستانی جو سیٹلڈ ہے اس سے تم پوچھو نا کہ سناؤ یہاں کو تنگی تنگی تو نہیں ہے, وہ آگے سے سدھا ہی کہہ دیتا ہے دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی امبیسیڈر سے ملاقات ہو گئی. یار یہ عرب ممالک میں کئی لوگ بیچارے بتاتے ہیں کہ بھائی جی ادھر جو امبیسی کے لوگ ہیں وہاں لائنیں لگی ہوتی ہیں پاکستانیوں کی جو کام کروانے جاتے ہیں, اور ایک بندہ کھڑکی پہ بیٹھ کے ان کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے, باقی 6-7 وہاں پہ اندر کوئی عربی چھلی کھا رہے ہوتے ہیں. عربی چھلی بھی ہوتی ہے جیسے عربی آئل ہوتا ہے نا, اس طرح عربی چھلی. یار ہنسا نہ کرو, فضول بات نہ کرو, تمہیں ایک انفارمیشن دیتا ہوں اوپر سے تم ہنستے ہو, فضول بات کر رہے ہو. اور کہنے کا مقصد وہ کہتا ہے یہ کہ چلو لینے ہی لگواتے ہیں یار, مگر خدا کے واسطے لینے ہی چلو کسی شیڈ کے نیچے, کسی چھت تلے, کسی سائے تلے لگا لے. کہتا ہم لوگ توپے کھڑے ہوتے ہیں,
عرب ممالک کی ریت اور گرمی کہتا ہے یہ تمہیں پتہ ہی نہیں ایمان سے. تم تو صرف گھر میں پانڈے پونڈے مانج کے فرش فرش دھو کے کپڑے شپڑے دھو کے بچے بچے کھڈا کے سبزی گوشت لا کے تو صفائیاں کر کے تو ان مصائب کے لیے ایک الگ سیگمنٹ رکھ لیتے ہیں, بلکہ پروگرام کر لیتے ہیں. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.